وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الهزن سهلا إذا شئت. معزز سامعين، الحمد لله دار الهدى أولمبيكي جانب سے تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها، يعني teaching Arabic language، عربي زبان کے سکھانے کا یہ سلسلہ آپ کی پیش خدمت میں جاری و ساری ہے. ایسے لوگوں کے لیے جو اس زبان سے ناآشنا ہے، یہ کلاسز ایسے لوگوں کے لیے ہیں جو عربی سیکھ کر قرآن و حدیث کو سمجھنے کا جذبہ اپنے اندر رکھتے ہیں. ماشاءاللہ آپ نے اب تک عربی زبان کی اہمیت اور مہینوں کے نام اور ہفتے کے دنوں اور مختلف رنگوں کو عربی میں کیا کہا جاتا ہے اس کو سنا، جان لیا، اور امید کے اس کو یاد بھی کر لیا ہوگا، اور اس کی اچھی مشق یعنی پریکٹس جاری و ساری ہوگی. تو آج کا نیا سبق عدد سے متعلق ہے، العدد یعنی نمبرز. الدرس الرابع، لیسن نمبر 4، العدد، نمبرز آپ کو سکھائے جائیں گے. ایک سے لے کر ہزار تک یا اس کے بعد کے بھی جو نمبرز ہیں اس کو انشاءاللہ اس پارٹ میں اور اگلے پارٹ میں دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے. انشاءاللہ لیسن نمبر 4 کے پہلے اور دوسرے پارٹ کو آپ بغور سماعت فرمائیں، اور کوشش کریں کہ اس کو پورے اہتمام اور توجہ کے ساتھ سنیں، کیونکہ ان کا استعمال آپ کو عربی زبان میں مہارت دلا سکتا ہے. واحد، ون، ایک، اثنان، ٹو، اثنان، دو، ثلاثہ، تری، ثلاثہ، تین، اربع، فور، اربع، چار، خمسہ، فائیو، خمسہ، پانچ، ستہ، سکس، ستہ، چھے، سبعة، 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 سات، ثمانية، ايت، ثمانية، آت، تسعة، ناين، تسعة، نو، عشرة، تن، عشرة، دس، أحد عشر، إلفن، أحد عشر، جارة، اثنا عشر، 12، 12، 12، 13، 13، 13، 13، 14، 14، 14، 14، 15، 15، 15، 15، 16، 16، 16، 16، 17، 17، 17، 17، 18، 18، 18، 18، 19، 19، 19، والنيس، 20، 20، 20، 20، بيس، 21، 21، 21، إكيس، 22، 22، بايس، 23، 23، 23، تئيس، 24، 24، 24، شوبيس،
خمسة وعشرون 25 ستة وعشرون 26 سبعة وعشرون 27 ثمانية وعشرون 28 تسعة وعشرون 29 30 30 واحد وثلاثون 31 واحد وثلاثون 31 اثنان وثلاثون 32 اثنان وثلاثون 32 ثلاثة وثلاثون 33 ثلاثة وثلاثون 33 أربعة وثلاثون 34 أربعة وثلاثون 34 خمسة وثلاثون 35 خمسة وثلاثون 35 ستة وثلاثون 36 ستة وثلاثون 36 سبعة وثلاثون 37 سبعة وثلاثون 37 ثمانية وثلاثون 38 ثمانية وثلاثون 38 تسعة وثلاثون 39 تسعة وثلاثون 41 أربعون 40 40 واحد وأربعون 41 واحد وأربعون 41 اثنان وأربعون 42 اثنان وأربعون 42 ثلاثة وأربعون 43 ثلاثة وأربعون 43 أربعة وأربعون 44 أربعة وأربعون 44 خمسة وأربعون 45 خمسة وأربعون 45 45 ستة وأربعون 46 ستة وأربعون 46 سبعة وأربعون 47 سبعة وأربعون 47 ثمانية وأربعون 48 ثمانية وأربعون 48 تسعة وأربعون 49 تسعة وأربعون 49 خمسون 50 50 خمسون 50 یہ العدد یعنی نمبرز کی یہ لیسن نمبر 4 کی سمجھیے اس کا یہ پہلا پارٹ ہے اسے آپ یاد کریں اس کو دہرائیں مشق کریں کیونکہ یہ آپ کو عربی میں انگلش میں رومن انداز میں اور اردو زبان میں ہر ایک تلفظ کو آپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ آپ لوگ سنجیدگی کے ساتھ ان نمبرز کو یاد کریں گے اور اگلے سبق کے لیے تیار رہیں گے وصلی اللہ تعالیٰ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں فجزاکم اللہ خیراً